नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद व औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब ईमान और सेहत के बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज हमारा लेसन नंबर 29 ये इस या ये का शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो देखिए इसमें ज़ालिका, तिलका, हाज़ा, हाज़िही और इसका तर्जुमा होगा ये। यहाँ देखिए हा ज़ालिका, तिलका, हाज़ा, हाज़िही, हाउलाई, उलाइका, ये जमा के लिए है। हाउलाई, उलाइका जमा के लिए आएगा। और ज़ालिका, तिलका, हाज़ा, हाज़िही ये। वैसे तो ज़ालिका के मायने वो भी होता है, मगर वो कुरान में सिर्फ यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक ही जगह यहाँ पर आया है। क़ौला ज़ालिका मा कुन्ना नबग़ी, यहाँ पर वो एक ही मुकाम पे यहाँ पर आया है कुरान शरीफ में, सूरह कहफ़ में। तो इसका हम मायना ये से ही करेंगे जो भी अब आयत में आएंगे। ज़ालिका के मायने ये है और तिलका के भी हाज़ा, हाज़िही। तो यहाँ पर देखिए तिलका हुदूदुल्लाही, ये अल्लाह के हुदूद है। तिलका आयतुल्लाही, ये अल्लाह की आयात है। तिलका आयतुल किताबिल हकीम, ये किताब है हकीम, ये किताब है हकीम, किताब हकीम है, यहाँ ये किताब हकीम है। तिलका आयतुल किताबिल हकीम, ये किताब हकीम की आयात है। मतलब ये आयात है किताब हकीम की, इस तरह से भी इसका तर्जुमा करेंगे। ये आयात है किताब हकीम की। हाज़ा मिन इंदिल्लाही, ये अल्लाह के पास से है। हाज़ा सिरातुल मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है। हाज़ा बयानुन लिन्नासी, ये लोगों के लिए बयान है। हाज़ा इंदुल्लाही, ये सेम अभी हम पढ़ लिए, इंदुल्लाही ये अल्लाह के पास से है। हाज़िही नकातुल्लाही, ये अल्लाह की ऊँटनी है। कुल हाज़िही सबीली, कह दीजिए ये रास्ता है, कह दीजिए ये मेरा रास्ता है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन। ज़ालिकल किताबु, ये किताब है, नहीं कोई शक उसमें हिदायत है मुत्तक़ीन के लिए, मुत्तक़ियों के लिए। ज़ालिका नतलुहु अलैका मिनल आयाति व ज़िक्रिल हकीम, ये हम पढ़ते हैं उसे आप पर आयात से और हिकमत वाली नसीहत से। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशाउ मिन इबादिही, ये हिदायत है अल्लाह की, वो हिदायत देता है जिसे वो चाहे अपने बंदों में से। मिन इबादिही, अपने बंदों में से। यहाँ पर जिसे वो चाहे हिदायत देता है अपने बंदों में से, उसके की जगह हम यहाँ पर अपने बंदों में से भी तर्जुमा कर सकते हैं। अहदुल्लाहु लहुम जन्नतिन तजरी मिन तहतिल अनहार अनहारु खालिदीना फ़ीहा ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, अल्लाह ने तैयार कर रखी है उनके लिए जन्नतें जिसके नीचे बहती है, उसके नीचे बहती है नहरें, उसमें हमेशा रहने वाले हैं, वह हमेशा रहने वाले हैं। ज़ालिका, ये कामयाबी है बहुत बड़ी। फ़ौज़ुल अज़ीम, ये कामयाबी है बहुत बड़ी। लहुम जन्नतिन तजरी तहत अल अनहारु खालिदीना फ़ीहा अबदन ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, उनके लिए जन्नतें हैं, उसके नीचे बहती है नहरें, उसमें वो हमेशा रहने वाले हैं, वो हमेशा उसमें रहने वाले हैं। अबदन, हमेशा हमेशा। ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये कामयाबी है बड़ी। इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, बेशक
اس میں البتہ نشانیاں ہیں فکر کرنے والی قوم کے لیے۔ وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا، اور ہرگز نہیں آپ کہے کسی چیز کے لیے بے شک میں یہ کرنے والا ہوں کل۔ رحمتاً من ربک وما فعلته عن امری ذلك تأویل ما لم تستطع علیہ صبرا۔ رحمت آپ کے رب کی طرف سے، اور نہیں میں نے کیا اسے اپنی مرضی سے، یہ حقیقت ہے جو نہیں تم کر سکے اس پر صبر۔ ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمَ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آیَاتِی وَرُسُولِی ہُزُوًا۔ یہ سزا ہے ان کی جہنم اس کے جو انہوں نے کفر کیا اور انہوں نے بنایا میری آیات اور میرے رسولوں کا مذاق۔ یقلب اللہ اللیل والنہار ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار۔ یقلب اللہ اللیل والنہار ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار۔ اللہ بدلتا ہے رات اور دن کو، بے شک اس میں ضرور عبرت ہے دیکھنے والوں کے لیے۔ جعلنا اللیل لیسکونوا فیہ والنہار مبصرا ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون۔ ہم نے بنایا رات کو تاکہ وہ سکون کرے اس میں، اور دن کو روشن، بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں ایمان والی قوم کے لیے۔ خلق اللہ السماوات والارض بالحق ان فی ذلک لآیات للمؤمنین۔ اللہ نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ، بے شک اس میں نشانی ہے، ان فی ذلک، بے شک اس میں البتہ نشانی ہے مومنوں کے لیے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُکُم بِاللیل وَالنَّہارِ وَابْتِغَاؤُکُم مِّن فَضْلِہ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے تمہارا رات کو سونا اور دن میں تمہارا تلاش کرنا اس کے فضل سے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون، بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں۔ وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور البتہ جس نے صبر کیا اور معاف کیا، بے شک یہ البتہ حکمت کے کاموں میں سے ہے۔ ذَلِكَ فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ یہ فضل ہے اللہ کا، وہ دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور اللہ بہت فضل والا ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار ذلک الفوز الکبیر۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے جنتیں ہیں، اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یہ کامیابی ہے بہت بڑی۔ وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ۔ انہوں نے کہا ہرگز نہیں وہ داخل ہوگا جنت میں مگر جو کوئی ہو یہود یا نصارہ، یہ ان کے آرزوئیں ہیں۔ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَکُمْ إِن کُنتُمْ صَادِقِینَ، کہہ دیجئے لاؤ اپنی دلیل اگر ہو تم سچے۔ تِلْکَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَہَا مَا کَسَبَتْ وَلَکُم مَا کَسَبْتُم۔ یہ ایک امت تھی، یقیناً گزر گئی، اس کے لیے جو اس نے کمایا اور تمہارے لیے جو تم نے کمایا۔
فصیام ثلاثۃ ایام فی الحج وسبعۃ اذا رجعتم تلک عشرۃ کاملۃ، پس روزے رکھنا ہے 3 دن تک حج میں اور 7 جب تم لوٹو۔ یہ 10 پورے ہے۔ تلک آیت اللہ نتلوها علیک بالحق وانک لمن المرسلین، یہ اللہ کی آیات ہے، ہم پڑھتے ہیں اس کو آپ پر حق کے ساتھ، اور بے شک آپ البتہ رسولوں میں سے ہے۔ تلک الرسول فضلنا بعضهم علی بعض، یہ رسول ہے، یہاں پر رسول جمع ہے، یہ رسول ہے، ہم نے فضیلت دی ان میں سے بعض کو بعض پر۔ تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری، یہ حدود ہے اللہ کی، اور جو اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کا رسول کی، یہاں پر یہ رسول واحد ہے، اور اس کا رسول کی، وہ داخل کرے گا اسے جنتوں میں بھیجتی ہے۔ تلک القری نقص علیک من انبائها، یہ بستیاں ہیں، ہم بیان کرتے ہیں آپ پر اس کی خبروں میں سے۔ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ آیات ہے کتاب الحکیم کی۔ تلک من انباء الغیب نوحیہا الیک، یہ خبریں ہیں غیب کی، یہاں پر جو آپ لوگ بریکٹ میں لکھ لیجئے، یہ خبریں ہیں غیب کی جو ہم نے وحی کرتے ہیں انہیں آپ کی طرف، تلک آیت اللہ نتلوها علیک بالحق، یہ اللہ کی آیات ہے، ہم پڑھتے ہیں انہیں آپ پر حق کے ساتھ۔ وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا، اور یہ بستیاں ہیں، ہلاک کیا ہم نے انہیں جب انہوں نے ظلم کیا، اور ہم نے بنایا ان کی ہلاکت کے لیے ایک مقرر وقت۔